हम तो बड़ी संजीदगी से तज्जिया फरोशी में मसरूफ रहे, आप हलकों में भी जाते रहे, और पीछे भैया इतनी बारीक वारदात हो गई कि तुम्हें पता तक न चल पाया। यार अजीब आदमी हो तुम। अब तुम कराची के हलके में गए थे ना भाई, कराची के हलके में गए थे जहां मुस्तफा कमाल खड़े हैं, 242 याद आ गया था बल्दिया टाउन वाला जी। तो भाई साहब आप वहां से घूम फिर के आ गए, आपको ये पता ही नहीं। अब तो ये है कि हमें तो खाली एक बानी रह गए हैं ना याद, जो अडियाला जेल के रिहायशी हैं। हम वो बानी भूल गए हैं जो बहुत अरसे से लंदन के रिहायशी हैं। उनकी भी एक जमात हुआ करती थी, उस जमात ने भी अपनी बानी MQM। भाई साहब जैसे आप जो असली और बड़ी MQM और उसके जो बानी हैं, उन्होंने निहायत खामोशी से अपने बंदे मैदान में उतार दिए हैं कौमी असेंबली के लिए। और आप जिस हल्के से होकर आए थे, वहां से अनवार साहब उनके, या अनवर अहमद साहब, क्योंकि मैंने अंग्रेजी में पढ़ा है, तो वो खड़े हुए हैं और तुम्हें पता नहीं चला। एक सेकंड, मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। एक है MQM पाकिस्तान, एक है MQM पाकिस्तान, एक है MQM पाकिस्तान, एक वो MQM थी जो A से शुरू होने वाले अजीजाबाद में बनी थी। अजीजाबाद वालों ने जिन लोगों को खड़ा किया है, उन्होंने कोशिश की है कि वो जिन लोगों की हमायत कर रहे हैं, उनकी अक्सरियत को जो है वो ए का निशान मिले। अल्फाबेट अंग्रेजी सा ABC गालिबन पढ़ी होगी आप आपने। कह रहे हैं कि उनकी अक्सरियत को नहीं, आप दो चीजें कह रहे हैं। एक कह रहे हैं कि एक उम्मीदवार है 242 में मुस्तफा कमाल के मुकाबले में, MQM पाकिस्तान के मुकाबले में जी बानी MQM का उम्मीदवार एक है। अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि कसीर तादाद, तो जरा कितनी तादाद है, मतलब कोई ज्यादा नंबर है या क्या? सुनो, उन्होंने मजमूई तौर पर 80 उम्मीदवारों की हमायत का ऐलान किया है। कितने? 80। इनमें कौमी असेंबली की 27। अच्छा, ये सारे जो उम्मीदवार हैं ये किस जमात से ताल्लुक रखते हैं? नून लीग से, PTI से, या MQM पाकिस्तान से? मैदान में मेरे सोनिया ये आजाद उम्मीदवारों की हैसियत से उतरे हुए हैं, ठीक है। इनको इन्होंने तरजीह ये दी है कि ज्यादातर की तादाद को A का निशान दिलवाया जाए। A फॉर एप्पल, हाँ, सेब, जिसका मतलब आपने तो पढ़ा A फॉर अजीजाबाद, A फॉर अजीजाबाद, ठीक है। सिंध असेंबली की 53। अच्छा, जिनको वो नहीं मिल पाया तो फिर इन्होंने दूसरी तरजीह ये रखी है कि चाबियों समेत ताला, यानी कि यूं चाबियां पड़ी हुई हैं और 7 ताला है, अंडरस्टैंड। और इसमें 8 खवातीन उम्मीदवार भी हैं। मिसाल के तौर पर एक कराची के हलके में इन्होंने फारूक सत्तार साहब के मुकाबले में एक खातून मुनीज़े या मुनीरे शाबिल खान, उनको सपोर्ट का ऐलान किया है। उनको अलबत्ता चैनक का इंतखाबी निशान अलॉट हुआ है। तो मैंने, चूंकि प्रोड्यूसर साहब को भी आप मेरे साथ अगवा करके ले जा चुके हैं, मैंने रिक्वेस्ट की थी कि यार मेरी कराची ब्यूरो से बात करवा दी जाए, तो मैं उनसे ये पता करूं कि क्या ये वाकई है या खाली बड़कबाजी है। जितना अरसा यार आप सक्खर से कराची रहे हो, कोई तकरीबन आपने 10 दिन गुजारे थे, आपको उन 10 दिनों में सरगोशियों में भी कोई शख्स ये बात कहता सुनाई दिया था कि बानी भी अपने बंदे यूं करके खामोशी से उतार रहे हैं, वो वाले बानी जो अजीजाबाद से उभरे थे? सर नहीं, मुझे सिर्फ दो लोग मिले थे जो हाफिज नईम साहब का हलका था, उस हलके में उन्होंने जिक्र किया था कि जो लंदन वाला जिस पे हाथ रख देगा, तो मैंने कहा वो किस पे रखेगा? उन्होंने कहा जी बड़ी जल्दी आपको पता लग जाएगा, लंदन वाला जिस पे हाथ रखेगा हम उसको वोट देंगे। अच्छा, तो ये एक बंदा, इसके अलावा कोई नहीं मिला मुझे। हाँ, लेकिन लंदन वाले के वोटर्स मुझे जरूर मिले। मैंने कहा ये पतंग, उन्होंने कहा नहीं पतंग नहीं, लंदन वाला है हमारा लीडर, जिसको लंदन वाला कहेगा जो मर्जी निशान। अब मेरी बात का बुरा न मानना, तो ये इस तरह के वोटर मुझे मिले। देखो मेरे प्यारे भाई, जब तुम हाफिज नईम साहब के हलके में गए हो नाजिमाबाद में, ठीक है ना, नाजिमाबाद जिसको पहले गोरी मार कहा जाता था, गोली मार, उस हलके में जब तुम गए हो और जब तुम्हें काफी लोग ये कहते पाए गए हैं, तो आई एम सॉरी टू से मेरे भैया, आपका एक रिपोर्टर के तौर पर आपका माथा फौरन ठिनक जाना चाहिए था कि यार ये कोई गेम तो नहीं लग रही। जब आपको वाज़े तौर पर कम से कम 2 अफराद ये कहते पाए जा रहे हैं कि सब लग पता जाएगा जब उनका उम्मीदवार आएगा, तो इसका मतलब है कि खामोशी से तैयारियां तो हो रही थी ना यार अदनान। तो मेरा आपसे गिला वाजिब है। ये है नहीं,
نہیں بالکل واجب ہے، لیکن یہ بڑی عجیب و غریب انہوں نے یکدم سا سرجیکل سٹرائک ٹائپ کیا ہے، لیکن اس سے مجھے نہیں لگتا کوئی امپیکٹ پڑے گا. مجھے سمجھائیں کہ آپ اتنے فکر مند ہو رہے ہیں کہ آپ نے پہلی سٹوری اس کو اٹھا لیا، تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ کراچی کی سیٹوں پہ یا ووٹوں پہ امپیکٹ پڑے؟ بات سنو میری، 2018 میں الیکشن کی رات تک آپ جس سے بات کرتے تھے تو ان کی اکثریت یہ کہتی تھی کہ جی زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ مصطفیٰ کمال نے تازہ کمال کی ہٹی کھولی تھی، نام اس کا رکھا گیا تھا پاک سرزمین پارٹی. انہوں نے کہا جی کہ تھاپڑا ان کو ہے تو ووٹ ادھر جائیں گے. لیکن اس کے بعد میں 3 حلقوں میں گیا تو وہاں مجھے ایک بندے نے کہا، انہوں نے کہا جی یہ مصطفیٰ کمال صاحب کے دفاتر میں وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ہماری دکانوں پر یعنی پرچیاں لے کر آتے تھے، یاد ہے نا بھتے والی. تو میں نے دل میں کہا، میں نے کہا نہیں بھائی کمانڈرز، وہ کیا سیکٹر کمانڈرز اور سب سیکٹر یار کمانڈرز، اب کیا یعنی کن تفصیلات میں الجھ گیا. بہرحال ایک پرچی جو جایا کرتی ایم کیو ایم کا اپنا ایک سٹرکچر تھا نا سر، کمانڈر سیکٹر کمانڈر انہوں نے رکھے تھا ہوئے نا، تھے. جو تھا وہ تھا. میں صرف عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں تو وہ جو ٹرانسفر ہو گیا ووٹ اور اچانک لوگوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی کی حمایت کرتے. اب یہ ہے کہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر واقعی اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے لوگ نومینیٹ کر دیے ہیں، کیوں میں اس کو ٹاپ سٹوری کے طور پر لے رہا ہوں، تو اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اس کا نقصان کیا وہ جو پی ٹی آئی نہیں، کیا اس کا نقصان پی ٹی ایم آئی کیو ایم کے پاکستان کو، سر ایم کیو ایم پاکستان کو ہوگا. اچھا، تو اس میں تو یہ ہوگا کہ دونوں ایک دوسرے کا ووٹ کر کے تو بس السلام علیکم ہو جائیں گے. لیکن ایک اور بات بھی ہے، مجھے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے کراچی میں یہ کہا تھا کہ ہمیں قائد ایم کیو ایم کا جو لندن میں بیٹھے ہیں ان کی سپورٹ اگر مل گئی تو ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. تو وہ امید لگائے بیٹھے تھے لندن سے. نہیں لیکن تو اب ان کے لیے بھی جو تحریک انصاف کے لوگ امید لگائے بیٹھے تھے ان کے لیے بھی یہ ایک جو ہے شاکنگ نیوز ہے. عدنان میرے پیارے بھائی، لندن سے پریس ریلیز باقاعدہ ایشو ہو جانے کے بعد اب تو کوئی گنجائش ہی نہ رہی نا. انہوں نے بتا دیا کہ جی یہ لوگ ہیں، اور بڑا آرگنائزڈ وے میں انہوں نے یہ بھی کیا ہے کہ کوشش کی ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو انگریزی کا اے مل جائے. جن کو نہیں مل پایا ان کو چابیوں سمیت جو ہے وہ تالا لے دیا ہے، اور جہاں پہ ناکامی ہوئی تو وہ بہت یعنی کہ گنتی کے چند لوگ ہیں کہ جن کو کوئی دوسرے جو ہیں وہ نشان لینا پڑے ہیں. اب ان کا میدان میں آنے سے فرض کرو خدا نخواستہ اگر ایم کیو ایم پی سے، میں ویسے خدا نخواستہ کیوں کہہ رہا ہوں، اگر ایم کیو ایم پی سے یہ لوگ جن کا راتوں رات اعلان ہوا ہے ان لوگوں کے مجموعی ووٹ زیادہ ہو گئے تو یہ تو ایک بہت بڑا میسج جائے گا کہ جی کراچی تو ابھی بھی قائد کا ہے، اور یہ کہ منزل نہیں رہنما چاہیے. تو ہم تو وی ول بی بیک ٹو پری اگست 2016 isn't it؟ یہ جو ایک نہیں نصرت صاحب، یہ جو ایک میرا ایک سوال ہے یہاں پہ، وہ صحافتی جبلت جاگی ہے میرے اندر جی، مجھے سمجھائیں اس بات کو کہ یہ جو ایک سمارٹ موو کی ہے قائد ایم کیو ایم نے، یہ 2018 میں کیوں نہیں کی اور اب کیوں کی ہے، اور اتنا سافٹلی کی ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کس کے حمایت یافتہ ہیں. اور وہ 80 امیدوار، میجورٹی آف دم فرام کراچی جہاں ان کا بڑا ووٹ بینک ہے، وہ اپنے پیپرز جمع بھی کروا گئے، وہ سکروٹنی بھی ان کی ہو گئی، وہ نشان بھی الاٹ کرا لیا، بینرز بھی کہیں کہیں اپنے لگوا لیے، ہلکی پھلکی کمپین بھی انہوں نے کر لی. تو یہ اتنی سمارٹ موو اپنے طور پہ کر لی، 18 میں کیوں نہیں کی، اب کیوں کی، اور کیا واقعی اپنے طور پہ کر لی انہوں نے بغیر کسی کا آشیرواد لیے؟ آپ یعنی اب امپلائی یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو نہیں چاہ رہے ہوں گے کہ کراچی پی ٹی آئی کے ہاتھ دوبارہ جائے، شاید ان کو ڈنڈ ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے. میرا خیال ہے نہیں، یہ اپنے طور پر اسرٹ کیا گیا ہے کہ اب بھی جب میں پکاروں گا تو حاضر حاضر لہو ہمارا کی آواز آئے گی کراچی سے، جو میری دانش میں اگرچہ یہ غلط کیلکولیشن ہے، لیکن لڑتے لڑتے ہو گئی گم ایک کی چونچ اور ایک کی دم. میں تو کراچی کے حلقوں میں نہیں گیا ہوں، یہاں بیٹھے ہوئے آئی کین سیفلی پریزیوم ان دونوں میں جو جھگڑا ہوگا اس کا سب سے زیادہ فائدہ اگر نان حکومتی جماعت کو ہوگا، یعنی پیپلز پارٹی کی تو صوبائی حکومت بننے کی آپ نے رپورٹ کی ہے کہ امکانات زیادہ ہیں. میرا خیال ہے کہ جماعت اسلامی کو زیادہ روشن امکانات ہے. اور اگر جماعت اسلامی کو فائدہ نہ ہوا تو 3 یا 4 سیٹوں پر یہ جو امیدوار کھڑے ہو گئے ہیں، یہ جب ایم کیو ایم کا ووٹ کاٹیں گے تو وہاں پر مسلم لیگ نواز کو فائدہ ہو سکتا ہے. یہ میری اسیسمنٹ ہے.